السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائیو اور دوستو، اگر دو شخصوں میں ناجائز تعلقات ہوں یا کسی بنا پر دو اشخاص میں ایسی دوستی ہو جو دونوں کے لیے خرابی کا، دونوں کے لیے نقصان کا سبب ہو سکتی ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان دونوں کے درمیان میں پھوٹ ہو جائے، تفریق ہو جائے اور وہ دونوں جدا ہو جائیں، تو اس کے لیے مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اعمال قرآنی میں یہ عمل لکھا ہے۔ حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ عداوت و تفریق کے لیے، یعنی دو شخصوں میں جو ناجائز تعلقات ہیں، ناجائز دوستی وغیرہ ہے، جس کی وجہ سے ان کو نقصان ہو رہا ہے، ان میں اگر پھوٹ پیدا کرنا ہے، تو اس آیت کو انہوں نے ذکر کیا ہے، وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ۔ اس آیت کا مطلب ہے ہم نے ان کے درمیان دشمنی اور بغض کو روز قیامت تک ڈال دیا ہے۔ اس آیت کی خصوصیت یہ لکھی ہے اور اس آیت کے استعمال کے طریقہ کار کو یہ بتلایا ہے، اگر دو آدمیوں میں تفریق و عداوت ڈالنا چاہیے، اگر دو آدمیوں میں تفریق و عداوت ڈالنا چاہیے یعنی دشمنی پیدا کرنا ہو، تو اس آیت کو بھوج پتر پر لکھ کر، بھوج پتر قسم کا جھاڑ کا ایک قسم کا درخت ہوتا ہے، اس درخت کی جو چھال ہوتی ہے اس سے ایک قسم کا پیپر کے مانند، ورق کے مانند اس کی چھال سے نکلتا ہے، اس پر اس کے نیچے یہ نقش لکھے، جو یہاں پر نقش ہے یہ بھوج پتر کا جو پتا ہوتا ہے، یہ دستیاب بھی ہے، مارکیٹ میں ملتا بھی ہے، اس کے اوپر یہ نقش لکھے جو یہاں پر مذکور ہے کہ دو طرف سے دائیں اوپر بائیں طرف سے اور اوپر کی طرف سے، ایک سیدھے طرف سے ایک اوپر کی طرف سے نہر نہر لکھ کر، اوپر میں اللہ اللہ اور نیچے میں اللہ اللہ لکھ کر، اور اس نقش کے نیچے یہ عبارت لکھے، یعنی یہ لکھے کہ درمیان فلاں فلاں کے تفریق واقع ہو، فلاں فلاں کی جگہ دونوں کا نام لکھے، اور تعویذ بنا کر درمیان پرانی دو قبروں کے دفن کر دیوے، یعنی یہ تعویذ بنائے اس نقشے کی، اس کے نیچے فلاں فلاں درمیان فلاں فلاں تفریق واقع کو لکھ کر، اس کو لے جا کر اس تعویذ کو بنا کر دو قبروں کے درمیان دفن کر دے، تو دونوں کے درمیان دشمنی واقع ہو جائے گی۔